अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। ये चमकती दमकती सड़कें जो आप देख रहे हैं, हम इस वक्त लाहौर के मॉल रोड से गुजर रहे हैं और ये सितारे और ये खूबसूरत रोशनियां जो आपको रात में नज़र आ रही हैं, ये उस शहर में रोशन है जिसकी फ़ज़ा में सांस लेना भी दुश्वार है। मास्क के बगैर अगर आप लाहौर में दाखिल हों तो आप यकीनन गले के किसी भी इन्फेक्शन का, फेफड़ों के किसी भी इन्फेक्शन का नहायत आसानी से शिकार हो सकते हैं। हमारा 4 दिन तकरीबन हमारे लाहौर में आए हैं, अभी आज हमारा तीसरा दिन है यहाँ, और हम मुस्तकिल मास्क में हैं और मुस्तकिल एंटी एलर्जिक्स इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके बावजूद भी हमें लगता है जैसे हमारे गले में मिर्चें किसी ने डाली हुई हैं और बहुत मरतबा सांस लेना दुश्वार होता है। हम होम्यो की मेडिसिन साथ लाए हुए थे क्योंकि ये सब बातें हमें पहले से यहाँ के जो हमारे मेज़बान हैं उन्होंने हमें बताई थी कि यहाँ ये प्रॉब्लम्स आ रही हैं। शान तेरी विच दाता मोती रोल दियां शान तेरी विच दाता मोती रोल दियां शान तेरी विच दाता मोती रोल दियां। हर कब्र ते फुल नहीं पैंदे ने, हर कब्र मज़ार नहीं होंदी, हर कब्र ते फुल नहीं पैंदे ने, हर कब्र मज़ार नहीं होंदी। दरबार सजांदे बादशाही, दरबार सजांदे बादशाही, दाता दरबार दी बात किथे रोल दियां। शान तेरी विच दाता मोती रोल दियां शान तेरी विच दाता मोती रोल दियां। भरा शहर लाहौर ने वलियां तो सब उच्चियां शाना वाले ने, भरा शहर लाहौर ने वलियां तो सब उच्चियां शाना वाले ने। जिन्नू खलकत दाता आख दिए, जिन्नू खलकत दाता आख दिए, फिर ओस तो वध खैरात किथे रोल दियां। शान तेरी विच दाता मोती रोल दियां शान तेरी विच दाता मोती रोल दियां। गाड़ी का नंबर पहले रजिस्टर्ड करवा दिया गया था जिसकी वजह से नहायत आसानी के साथ हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह गेट नंबर 4 से हमारी एंट्री हो गई है। गेट नंबर 4 से आप वीआईपी हो तो तब आपकी एंट्री होती है, क्योंकि यहाँ आपको गाड़ी दरबार शरीफ के अंदर ही खड़े करने की जगह मिल जाती है और आपके साथ कोई एक ख़वातीन में से जो निगरान ऊपर काम कर रही होती हैं, जो सर्वर हैं, ऊपर सर्वेंट्स हैं, उनमें से कोई एक आध आपको असाइन कर दी जाती है जो आपको नीचे से रिसीव करती है, आपके शूज़ रखवाती है और आपको साथ लेकर दादा साहब के मज़ार पर पहुंचती है। ऑब्वियसली ये एक वीआईपी ट्रीटमेंट होता है, मुंह तो किसी काबिल नहीं होता बंदे का, लेकिन ये दादा साहब की करम नवाजी है। असबाब और वसाइल जहाँ से भी बने वो बना लेते हैं और हर दफ़ा यही मेहरबानी फरमाते हैं कि हमारे लिए एंट्री बहुत आफियतों के साथ आसान फरमा देते हैं। अभी भी ऊपर से खातून नीचे गई हैं जो उन्होंने हमें रिसीव कर लिया। हम लोग सीढ़ियाँ चढ़ के पिछले दरवाजे से ऊपर आ चुके हैं, गाड़ी नीचे खड़ी है, अल्हम्दुलिल्लाह आसानी है, आफियत है, राहत है। और हम गालिबन 6 लोग हैं, 5 के 6 लोग हैं जिनका ग्रुप इस वक्त यहाँ मौजूद है। और ये स्मोक का हाल आप देख रहे हैं कि मुस्तकिल एक धुंध है जिसने हर चीज़ का अहाता कर रखा है। दादा साहब का ये जो आगे खातून जा रही हैं ये हमें नीचे से ऊपर लेकर आई हैं और अभी हमने अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ खड़े होना है, हाज़री देनी है, गुलदस्ते पेश करने हैं। और ये इस वक्त आपको यहाँ टेंट लगा हुआ नज़र आ रहा है ऊपर भी और दाएं बाएं भी, और ये गुंबद जो आप इतना वाज़े देख रहे हैं ये वैसे इतना वाज़े दिखता नहीं है। नीचे से फर्श भी टूटा हुआ है। ये सब गालिबन रिकन्स्ट्रक्शन कुछ हो रही है, रेनोवेशन होनी है। यहाँ पर छत भी उतारी गई है, दीवारें वगैरह भी हटाई हुई हैं। सिर्फ दादा साहब की का मज़ार पाक और उसकी जो उसका कमरा है वो सलामत है, खिड़की सलामत है, बाकी सब कुछ जो है वो रेनोवेशन के लिए उतार दिया गया है, हटा दिया गया है यहाँ से। तो ये हम खिड़की करीब पहुँच गए हैं। आपको मालूम ही है कि ऐसी जगहों पर रश होता है
जो खातून हमें साथ लाई हैं वो बाकी खवातीन को हटा रही हैं, लेकिन ख़ुद हमें ये बात गवारा नहीं है कि हमारी वजह से किसी को दाता साहब की खिड़की से दूर किया जाए। मैं उनको मना कर रही हूँ कि आप हर किसी को सलाम कर लेने दें, जब हमारी बारी आएगी तो हम भी आगे हो जाएंगे। लेकिन थोड़ी सी वो एफिशिएंट हैं गालिबन, उन हिदायत की वजह से जो उनको मिली होंगी, तो वो चाह रही हैं कि हमें आगे जगह दे दी जाए। और अभी ये ख़वातीन जो सलाम कर रही हैं, इसके बाद हम दाता साहब की खिड़की तक इंशाल्लाह पहुंच ही जाएंगे। दाता साहब का करम है, उनकी मेहरबानी है, वो अपने मेहमानों को वेलकम करते हैं और रहमत के साथ अपने कदमों में जगह इनायत फरमाते हैं। आप यकीन करें, इनमें से कोई भी बात दाता साहब के पास आपकी हाज़िरी को मुतासिर नहीं करती। आप VIP गेट से आएँ, आपकी गाड़ी गैराज में खड़ी हो या सड़क पर बाहर पार्किंग में हो, आपको कोई रिसीव करने जाए या ना जाए, और आपको कोई आगे खड़े होने दे या ना दे, इन सब बातों से बहुत बुलंद दाता साहब एक तरफ बैठे मुस्कुराते रहते हैं और अपने दरबार पर आने वालों को मोहब्बत से देखते रहते हैं। यहाँ हाज़िरी सिर्फ खुलूस और नीयत के साथ है, क्योंकि अल्लाह के वली दिलों के भेद और हाल जानते हैं। और मेरा ये यकीन है कि अगर हम सबसे पीछे जूतियों पर भी बैठे और होंगे, तब भी दाता साहब ने हमें मुस्कुरा के ही देखना है, क्योंकि उन्होंने दिलों को देखना है। बाकी हालात ये दुनियादारी के लिए होते हैं। तो अगर आप VIP गेट से ना इंटर हो सकें और आपको इस तरह हार ना डाले जा सकें, तो खुदारा यूं ना कहिएगा कि दाता साहब हमसे खफा हैं या उन्होंने हमें तवज्जो नहीं दी। ये दिखावे की बातें हैं। दाता साहब की तवज्जो से का मतलब होता है आपकी आंख में आंसू आना। अगर आप रो पड़े हैं यहाँ, बस समझ लें कि उन्होंने आपको देख लिया हुआ है। हमने जो कि सलाम पेश कर दिया है आप लोगों से, जितने लोगों के सलाम हमारे पास अमानत थे, वो सब के सब हमने अपने सलाम के साथ इस हाज़िरी पर दाता साहब की खिदमत में पेश कर दिए हैं। अल्लाह ताला हर एक मोहब्बत रखने वाले को अल्लाह अपने इस वली के दर की हाज़िरी बाअदब नसीब फरमाए। बस पीछे हमें अमन एक चटाई बिछा दी है, उसको साफ भी बल्कि कर दिया है कि आप लोग यहाँ बैठ जाएं। वो मुझे पूछ रही थी कि आपको कुर्सी चाहिए, तो हम आपको कुर्सी ला देते हैं, लेकिन ऑब्वियसली ये अल्लाह के इतने बड़े वली का मज़ार है, कुर्सी की जगह नहीं बनती। आजिज़ी ही अल्लाह नसीब फरमाए। अगरचे थोड़ी मुश्किल है हम दोनों को नीचे बैठने में, लेकिन हम मिलाद नीचे ही बैठ कर करेंगे और अल्लाह पाक की हमद के साथ ये मिलाद आगाज़ होता है। मैंने इस मिलाद को आपके लिए ऐसे ही रिकॉर्ड किया है जैसे कि ये यहाँ हुआ है। स्पेशली दुआ में मैंने कोशिश की है कि कुछ भी रिमूव ना करूँ, चेंज ना करूँ, बल्कि जैसे दुआ मैंने आप सबके लिए और अपने लिए वहाँ की है, वो इस वीडियो में आप एज इट इज़ देखें। बस आपसे रिक्वेस्ट है कि आप बहुत ध्यान से देखिएगा, तवज्जो से सुनिएगा और हर दुआ पर आमीन ज़रूर कहिएगा। रूठे दुनिया छूटे उपमा, टूटे पावे दिल दी ताल। रूठे दुनिया छूटे उपमा, टूटे पावे दिल दी ताल। मैं कल्ली ना हो सा मौला, जद तक तू मेरे नाल। मैं कल्ली ना हो सा मौला, जद तक तू मेरे नाल। दुख भी तेरे, सुख भी तेरे, बंदा भी तेरा मौला। बंदा भी तेरा मौला, अपनी रज़ा तो दूर न करना। रखी भावे तू जिस हाल, अपनी रज़ा तो दूर न करना। रखी भावे तू जिस हाल। मैं कल्ली ना हो सा मौला, जद तक तू मेरे नाल। बेचैनियों में ये करार है, बड़ी
ذکر حضور کا، ذکر حضور کا، ذکر حضور کا، ذکر حضور کا، ذکر حضور کا گویا بہار ہے، بڑی بے چینیوں میں یہ قرار ہے، کرم جو کر دیا جب سما بندھا، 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 جسے بھی دیکھو وہی اشک بار ہے، جسے بھی دیکھو وہی، جسے بھی دیکھو وہی، جسے بھی دیکھو وہی، جسے بھی دیکھو وہی، جسے بھی دیکھو وہی اشک بار ہے، بڑی بے چینیوں میں یہ قرار ہے، بڑی بے چینیوں میں یہ قرار ہے، ذکر حضور کا گویا بہار ہے، ذکر حضور کا، ذکر حضور کا، ذکر حضور کا، ذکر حضور کا، ذکر حضور کا گویا بہار ہے، بڑی بے چینیوں میں یہ قرار ہے، سخی کا کام تو بس بھیک دیتے جانا ہے، سخی کا کام تو بس بھیک دیتے جانا ہے، بیکاریوں سے اسے کام تو نہیں ہوتا، میرے داتا میرے داتا میرے داتا، سخی کا کام تو بس بھیک دیتے جانا ہے، نسب کی بات تو سخیوں کے ساتھ سجتی ہے، نسب کی بات تو سخیوں کے ساتھ سجتی ہے، بھکاریوں کا کوئی نام تو نہیں ہوتا، صاحب مرتبہ تیرا شکر ہے کہ تم نے ہمیں اپنے پیارے ولی حضور داتا گنج بخش علیہ رحمہ کی رحمت والی شان والی قدموں میں حاضر ہونے کی توفیق عطا فرمائی، اور آپ علیہ رحمہ کے مبارک قرب میں آپ کے مبارک قدموں میں بیٹھ کر دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائی۔ اللہ العالمین الرحمن الرحیم۔ داتا صاحب کا نام ان کے والدین داتا نہیں رکھا تھا، بلکہ ان کو داتا آپ نے بنایا ہے، اور ان کو یہ خزانے آپ نے عطا فرمائے ہیں۔ اللہ ہمارے پروردگار ہے ارحم الراحمین، چونکہ صرف داتا نہیں ہے، گنج بخش بھی ہے، جو مانگتا ہے اس کو خزانے عطا فرماتے ہیں۔ تو ہم بہت سارے لوگوں کے بہت سارے سوال لے کر یہاں موجود ہیں، اور بہت سارے محبت کرنے والے جو آنے کا شوق رکھتے تھے، لیکن اسباب اور وسائل نہیں ہیں، بلاوا نہیں ہے، پہنچ نہیں سکے ہیں۔ اللہ العالمین ارحم الراحمین، جس کا سلام میرے پاس امانت تھا حضور داتا گنج بخش علیہ رحمہ کے لیے، تو یہ امانت مجھ سے وصول فرما لیں۔
اور تمام لوگوں کا سلام حضور داتا گنج بخش الہ رحمہ کی خدمت میں مجھ گناہگار کی طرف سے پہنچا دیں. حضور داتا گنج بخش الہ رحمہ کی نگاہ رحمت کو مجھ سب کو نصیب فرما دیں جو محبت کے ساتھ آنا چاہتے تھے لیکن مجبوری کی وجہ سے پہنچ نہیں سکے ہیں. اور حضور داتا گنج بخش سے سب لوگوں کی محبت اس لیے ہے کہ حضور داتا گنج بخش الہ رحمہ آپ کے دوست ہیں اور آپ کے ولی ہیں. اور اس لیے ہے کہ داتا گنج بخش الہ رحمہ نہایت ہی شفیق و نہایت مہربان ہے اور دروازے پر آنے والوں کی پکار کو سنتے اور مانگنے والوں کو عطا فرماتے ہیں. الہ العالمین ارحم الراحمین، ہم آپ کے اس نیک بندے کے وسیلے سے آپ کی بارگاہ میں عرضی کرتے ہیں کہ ہمیں جتنے لوگوں نے جب بھی جس بھی دعا کے لیے کہا اور جس نے خصوصی طور پر اس مرتبہ جس خاص دعا کے لیے کہا اور کہا کہ حضور داتا گنج بخش کی بارگاہ میں میری عرضی ڈالنا، اللہ پاک مجھ سب لوگوں کی امانتوں کو مجھ سے قبول فرما دیجیے. اور الہ العالمین ارحم الراحمین اپنے اس پیارے ولی کے صدقے سے ہر مانگنے والے کی جھولی بھر دے اور سب کہنے والوں کو عطا فرما دے. الہ ہمارے پاک پروردگار ارحم الراحمین، زمین پر آپ کے یہ نیک بندے آپ کی حجت ہیں اور آپ کی طرف سے دلیل ہیں. اے اللہ پروردگار ارحم الراحمین، ہم سب جو یہاں اس وقت یہاں موجود ہیں، اللہ کریم ہم پر خاص کرم ہوا ہے، ہمارے لیے خاص مہربانی ہوئی ہے کہ ہمیں جسمانی طور پر ان مبارک قدموں کی حاضری نصیب ہوئی ہے. الہ العالمین ارحم الراحمین، ہم سب کا سلام خصوصی طور پر دادا صاحب کو پہنچا دیجیے، لیکن یہ خوشبوئیں ہمارے گھروں میں ہمیشہ سلامت رکھی جائیں. ہمیں اور ہماری نسلوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہمیشہ کی حاضری نصیب رہے اور ہمیں اور ہماری نسلوں کو حضور کے دروازے پر ہمیشہ کھڑے رہنے کی توفیق نصیب ہو. دنیا اور آخرت کی کسی نعمت سے ہم محروم نہ کیے جائیں اور ہمیں سب طرف سے نبھایا جائے، سب طرح سے نبھایا جائے. ہماری غلطیوں کو معافی عطا ہو، ہمارے گناہوں کی توبہ قبول ہو، ہم پر رحمتوں کا نزول ہو اور ہمیں شکر کی توفیق عطا فرمائی جائے اور ہمیں وہ شکر سکھایا جائے جس کے ساتھ نعمتیں قبول ہو جاتی ہیں، وہ شکر عطا فرمایا جائے جس کے ساتھ نعمتیں قائم ہو جاتی ہیں. اے اللہ ہمارے رب العالمین ارحم الراحمین، ہم آپ کے نیک ولی کے وسیلے سے آپ کی بارگاہ میں التجا کرتے ہیں اللہ رب العالمین ارحم الراحمین کہ آپ ہماری بیٹیوں کی طرف خصوصی توجہ فرما دیں، ہماری کل بچیوں کے اچھے نصیب فرما دیں، ان کے لیے غیر سے اسباب رسائی پیدا فرمائیں اور جیسا چاہتی ہیں ان کو ویسا آسانیوں کے ساتھ نصیب ہو جائے، خوشیوں کے ساتھ نصیب ہو، عافیتوں کے ساتھ نصیب ہو جائے. ہمارے بیٹوں کی طرف نگاہ ہو اور ہمارے بیٹوں کے لیے آسانیاں ہو جائیں اور ہمارے بیٹوں کو حلال رزق کے وسیلے نصیب ہو جائیں. اس داتا صاحب کے وسیلے سے اللہ ہم آپ سے مانگتے ہیں کہ آپ ہمارے بچوں کو صاحب اولاد فرمائیں، صحت والی اولاد، تندرستی والی، لمبی زندگی والی اور خوش بختی والی عطا فرما دیں. اللہ پاک ہم آپ سے داتا صاحب کے وسیلے سے مانگتے ہیں کہ جنہیں آپ نے اولادیں عطا فرما دی ہیں انہیں اولادوں کا دکھ نہ دکھائیں، انہیں ان کی اولادوں کے سکھ نصیب کریں، انہیں ان کی اولادوں کی ٹھنڈک نصیب فرما دیں. اللہ العالمین ارحم الراحمین، ہم آپ کی بارگاہ میں داتا صاحب کے وسیلے سے اس مبارک جگہ کے صدقے سے عرض کرتے ہیں کہ ہمیں صحت والی زندگی، ہمارے والدین کو صحت والی زندگی عطا فرمائی جائے اور ان کو جب تک بھی جو بھی وقت ہمارے اور ان کے پاس موجود ہے ہمیں محتاجی سے بچایا جائے، ہر طرف کی محتاجی سے اور ہر طرح کی محتاجی سے بچایا جائے. اللہ کریم داتا صاحب کے صدقے سے آپ ہمیں ہماری اولادوں کی محتاجی سے بھی معاف فرما دیں، دور فرما دیں. الہ العالمین رحمت کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں اللہ پاک جتنے تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستیوں کو دور فرما دیں اور جتنے فراخی والے ہیں ان کو حلال رستے سے اٹھانے اور حلال رستے پہ لگانے کی توفیق نصیب ہو اور ہم داتا گنج بخش کی سختیاں دور ہوں اور ہمارے اندر کی سیاہیاں دور ہوں اور ہمارے اندر کے ڈھیر دور ہو جائے، ہمیں سیدھا رستہ نصیب ہو اور استقامت نصیب ہو اور ہمیں آنسو عطا ہو اور ہمیں مدینہ عطا ہو اور ہمیں باہر عطا ہو، قبولیت والا مدینہ، آخیت والا مدینہ، برکت والا مدینہ نصیب ہو. اللہ کریم ہمیں آپ کا صحیح حرم نصیب ہو، بار بار نصیب ہو. اللہ العالمین رحمت الراحمین، ہم حضور داتا گنج بخش کے وسیلے سے آپ کی بارگاہ میں عرض کرتے کہ آپ ہمارے کھلے چھپے اندر صحبت کبیرہ صغیرہ سارے گناہوں کو معافی عطا فرما دیں اور ہمیں سب طرف سے سب طرح سے ایسا نبھانے کی آپ شان رکھنے والے ہیں. اللہ کریم و مہربان ہوگی اور آخرت میں رسوا ہونے سے بچا دیں اور ہمیں اپنی مخلوق کے آگے رسوا ہونے سے بچا دیں. اللہ العالمین ہم آپ سے داتا گنج بخش کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں اللہ پاک پاکستان کو استحکام عطا فرمائے. اللہ العالمین
ہماری نسلوں کو نجات عطا فرما اللہ کریم و رحمان جو ہم نے نہیں کیا میرا اس کو گناہ میں ہمیں نہ بتایا ہمارے جنت اس دلدل سے ہم باہر نہیں آ سکتے جب تک آپ اپنی رحمت والا ہاتھ نہ ہمیں عطا فرمائیں اللہ تعالیٰ اپنے دست رحمت کے ساتھ ہمیں اس دلدل سے باہر نکالیں اور پاکستان کو ترقی کی راہ نصیب فرمائیں اس کو کھڑا ہونا نصیب کریں اس کو سنبھالنے والا نصیب فرمائیں اللہ تعالیٰ اس کو دوسرے سے بچانے والے اس کو بکنے سے بچانے والے غریب ہمیں غلامی سے بچا لے ہماری آزادی کی حفاظت آپ جو چاہیے کرتے ہو شام اللہ کی شاید قدیم ہمارے ہر ہمیں کوئی روشنی نہیں نظر آتی مگر آپ اندھیروں میں سے روشنی نکالنے کی شروع کرتے ہیں ہمارے رب العالمین آسانیاں فرما دیں عافیت فرما دیں برکت فرما دیں نعمتیں عطا فرما دیں اور دلوں کو نرمی عطا فرمائیں گھروں کو سکون عطا فرمائیں دلوں کو سکون عطا فرمائیں ہماری قبروں کو بھی سکون عطا فرمائیں ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ رحمت کا دائرہ نصیب فرمائیں ہماری اولادوں کو نصیب فرما دیں اللہ کریم ہمارے پاس جتنا بھی دریا موجود ہے جس شکل میں موجود ہے اللہ کریم و رحمان جس کی ہم نے نیت کی ہے اس کی کوتاہیاں ہم سے معاف کر دینا اور ہم سے سارے ہدیوں کو قبولیت کا شرط عطا فرمانا بڑھا چڑھا کے روشن فرما کے سوال حضور صلی السلام کے روشن ہاتھوں میں پہنچا کر روشن ہاتھوں سے زندہ تک بخش لینا سہال کے ساتھ سنبھال کے ساتھ لاہور میں پاک اور ان کو سنبھالنے کے سلسلے اور وسیلے ملاد کی محافظ عطا فرمائیں اور انہیں سنبھالنے اور سنوارنے کے وسیلے ہماری نسلوں کو نصیب فرمائیں اپنے پیارے اور اونچے محبوب کا سفر عافیت کے ساتھ ہمیں نصیب ہو عافیت کے ساتھ جانا قبولیت کے ساتھ اور مغفرت کے ساتھ رضا میں پلٹنا آسانیوں میں نصیب جس نے ہمیں جب بھی کبھی جس بھی دعا کی کہا سب کہنے والوں کی ساری دعاؤں کو لپاک اس دروازے سے کبھی ہماری دعاؤں کو یہاں سے بھری ہوئی جھولیوں کے ساتھ بخشی ہوئی حالت میں اپنی رضا میں اٹھنے کی توفیق عطا فرمائے اسی حالت میں زندہ رہنے اسی حالت میں مرنے کی توفیق عطا فرمائے اپنے فضل اور اپنے رحمت کے ساتھ ہم سے راضی ہونے والی تعالیٰ جو ہم نے مانگ لیا وہ عطا فرمائے جو ہم سے رہ گیا اللہ تعالیٰ سارے صدقے سے اہل لاہور پہ رحم کرے فرمائے اس مصیبت میں جس موسم میں پھنسے ہوئے ہیں اس سے نجات عطا فرمائے اس کا سبب غیب سے بتائیں بارشیں عطا فرمائے جو آپ کے علم میں ہے وہ عطا فرمائے اور اہل لاہور کو اس مصیبت سے نجات عطا فرمائے اور ان کے آس پاس والوں کو جتنے اپنی بتائیوں سے اگر آپ بخشنے کی شان رکھنے والے تاکہ صاحب کی مصیبت سے نجات عطا فرمائے اور ان کی آسانیاں فرمائے العالمین الحمد للہ اپنے فضل و کرم کے ساتھ ایسے راضی ہو جائیں جس کے ساتھ کبھی بھی ناراض اللہ تعالیٰ ایسے راضی ہو جائیں جس کے ساتھ کبھی بھی ناراض نہ ہوں اللہ آپ ہم سے راضی ہو جائیں اور ایسے راضی ہو جائیں جس کے ساتھ کبھی بھی آپ ہم سے ناراض نہ ہوں جو ہم نے مانگ لیا ہے ہمیں وہ بھی عطا فرما دیں اور جو ہم سے رہ گیا ہے ہمیں وہ بھی نصیب فرما دیں آمین یا رب العالمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا صلاۃ و سلام علی سیدنا
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह व सल्लल्लाहु तआला अलैहि या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तेरे दर की गुलाम रहती हैं, चाहते सब सलाम कहती हैं, तुम ही मक़सूद हो जहानों के, कायनाते सलाम कहती हैं, तुम ही मक़सूद हो जहानों के, कायनाते सलाम कहती हैं। उनके रोज़े को जा रहे हैं जो, मेरे दिल को भी काश ले जाए, दिल की हसरत पे जो उमड़ती हैं, दिल की हसरत पे जो उमड़ती हैं, वो घटाएं सलाम कहती हैं, तुम ही मक़सूद हो